انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے میں سب سے بلند مرتبہ حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم، انبیاء میں سے دوسرا مقام و مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور تیسرا مقام حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سب سے بلند مقام و مرتبہ حضرت صدیق اکبر اور دوسرا مقام باجماع امت حضرت فاروق اعظم رضی اللہ اہل سنت کی ترجمانی میں، اور تیسرا مقام و مرتبہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی، اور چوتھا مقام حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی۔ یہ تو ترتیب خلافت بھی یہی ہے اور ترتیب فضیلت بھی یہی ہے، لیکن ہر ایک صحابی کو اللہ پاک نے کچھ خصوصی فضائل ایسے عنایت فرمائے تھے کہ ان فضائل اور مناقب میں ایک کا دوسرا مقابلہ نہیں، ایک کا دوسرا مقابلہ نہیں کر سکتا اس کا یہ مقابلہ۔ یہ خصوصی فضائل اور مناقب ہر ایک صحابی کو عطا ہوا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پاک سوموار، ولادت بھی سوموار کو اور آپ کی وفات بھی سوموار، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات منگل، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سوموار منگل، اور یہ تقوینی امر ہے اس کے اندر کسی کو کوئی دخل نہیں۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ کا نام لیتے تو فرما دیا کرتے تھے ابو بکر عمر کا ہے تو پہلے نام کن کا آتا تھا، اور جنت کی جب بشارت دینے لگے ہیں تو یہ ترتیب رکھی، ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، طلحہ فی الجنہ، سعد فی الجنہ، سعید فی الجنہ، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ترتیب رکھی۔ قرآن پاک نے یہ ترتیب رکھی ہے من النبیین والصدیقین والشہداء، تقوینی امر یہ ترتیب۔ تو میں عرض کر رہا ہوں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات سوموار کو، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی منگل کو، حضرت فاروق اعظم کی شہادت جمعرات خالی ہو، جمعرات درمیان بھی خالی، اور جمعے والے دن حضرت عثمان غنی کی شہادت بھی بروز جمعہ، جناب علی مرتضیٰ کی شہادت بھی بروز جمعہ، سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بھی بروز جمعہ۔ یہ اللہ کی طرف سے، رب تعالیٰ کی طرف سے کوئی تقوینی عمل، اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بشارتیں حضرت علی، پہلی بشارت، اور نبی پاک پیشین گوئی تھے اور پوری نہ ہو، یہ نبوت زبان سے پیشین گوئی نکالے اور وہ پوری نہ ہو یہ کس طرح ہو سکتا ہے، وہ کبھی نہ کبھی قیامت سے پہلے پوری ہو، جو میرے آقا کی زبان سے بات ہوئی ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا علی انت مثل المسیح، علی تیری مثال اس طرح ہے جس طرح عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں دو گروپ بن گئے، ایک بغض رکھنے والا اور ایک محبت رکھنے والا، ایک بغض رکھنے والا اور ایک محبت میں رکھنے والا۔ بغض تو کسی درجے میں بھی قبول نہیں ہے، لیکن محبت قبول ہے یاد رکھنا، لیکن بے قاعدہ بے اصولی محبت، بے قاعدہ بے اصولی بے ضابطہ، یہ
بے اصولی محبت بھی قابل قبول, بے اصولی محبت کی بھی ضرورت نہیں. تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں فرمایا گیا دو گروہ ہو گئے, ایک گروہ میں برباد ہو گیا, گمراہ ہو گیا, اور دوسرا گروہ محبت میں گمراہ ہو گیا. جو محبت والا تھا اس کو تو گمراہ نہیں ہونا چاہیے تھا, لیکن آقا نے فرمایا کہ جو محبت والا ہے وہ بھی گمراہ ہو جائے گا, کیونکہ اس نے جو محبت کی ہے اصولوں کی بنا پر نہیں کی, بے اصولی تو اصولوں سے ہٹ کر کی. اور اس کی مثال اللہ تعالی رحمت اللہ تعالی علیہ نے دی, فرمانے لگے کہ حضرت تھانوی رحمہ اللہ نلکا گیڑ رہے, خود اپنے واقعہ سن, نلکا گیڑ کے وضو کر رہے, اور ایک مرید آیا عقیدت کے اندر نلکا چھین کے حضرت کو وضو کروانا چاہتا ہے, اور حضرت کو محبت کے اندر آ کر دھکا دے دیا کہ میں کس لیے کھڑا ہوں. اب یہ کر تو ادب رہا تھا لیکن مسورت بے ادبی. حضرت نے فرمایا میں گرتے گرتے بچ گیا. اب وہ محبت میں دوڑا, محبت میں نلکا اس نے مجھ سے پکڑا, اب محبت میں مجھے وضو کرانا چاہتا اور کر بے ادبی گیا. کبھی محبت بے ادبی کے رنگ میں چلی جاتی ہے, بے ادبی کے رنگ میں چلی جاتی ہے. اس وقت فرمایا گیا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں مسلمانوں کتنی جماعتیں ہو گئیں, کتنی ہو گئیں. ایک بغض رکھنے والی, یہودی تھی. یہودیوں نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اماں پر زنا کا الزام لگا دیا, بغیر باپ کے جو پیدا ہوئے. انہوں نے کہا بغیر باپ کے بچہ کس طرح خامن کے بغیر پیدا ہوگا, تو یہ کماری یا نکاح بھی نہیں ہوا تو یقیناً تو مسئلہ خراب. تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی وعدہ پر یہودیوں نے زنا کا الزام لگایا اور عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے آئے, اتنا بغض کے اندر آگے چلے, اور عیسائیوں نے محبت کر کے دیکھا. عیسائیوں نے کہا ہم جناب عیسیٰ علیہ السلام سے محبت, اب وہ محبت کر رہے, اور محبت بے اصولی اس قدر محبت کی کہ خدا کا بیٹا کہہ دیا. جب خدا کا بیٹا کہا تو یہ بھی معاملہ نکل گیا, یہ بے اصولی, بے قاعدہ, بے ضابطہ, بے تکی محبت. تو فرمایا آپ کے بارے میں دو گروہ ہوں گے. حضرت علی مرتضیٰ سے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا آپ کے بارے میں دو گروہ ہوں گے, ایک آپ کی محبت میں گمراہ ہو جائے گا اور ایک آپ کے بغض میں گمراہ ہو جائے گا. تو بغض کے اندر گمراہ ہونے والے خارجی, بغض میں گمراہ ہونے والے خارجی کہاں تک پہنچے, خارجی کہاں تک پہنچے. خارجیوں نے جناب علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ پر کفر کا فتویٰ لگا دیا اس دور کے اندر. اچھا سارے صحابہ کے نام کے ساتھ رضی اللہ, حضرت صدیق اکبر کہو, حضرت فاروق اعظم, حضرت عثمان غنی, لیکن جناب علی مرتضیٰ کا جب نام آتا ہے تو کتابوں کے اندر رضی اللہ کوئی نہیں, وہاں کرم اللہ ہوگا جواب. حضرت علی کے نام کے ساتھ رضی اللہ نہیں آتا, قرآن نے رضی اللہ کہا, وہاں تک کرم اللہ ہوا جاؤ اللہ ان کے چہرے کو اور عزت عطا. یہ ترجمہ بنتا ہے. یہ کرم اللہ کب شروع ہوا, کوفے کے اندر خارجی پیدا ہو, اور انہوں نے خارجیوں نے جب حضرت علی کا نام آتا تو حضرت علی کے نام کے ساتھ بغض ظاہر کرتے اور کہا کرتے تھے سب مطلب نقل کفر, کفر نباشا, نقل کفر, کفر نباشا, اعاذنا اللہ من, نعوذ باللہ من ذلک. حضرت علی کا نام لے کر کہتے سبت اللہ وجہہ. ترجمہ بڑا کھنونا, اللہ ان کا منہ کالا. حضرت علی کے بارے میں یہ لفظ ان کے نام کے ساتھ کہتے, تو ایک خارجی نے جب یہ لفظ کہے سبت اللہ وجہ تو وہاں ایک ہمارا بھی بیٹھا ہوا تھا
زبان پر جناب علی مرتضیٰ کے نام کے ساتھ یہ کہتا ہے کرم اللہ وجہ اللہ تعالیٰ ان کے چہرے کو اور عزت عطا فرمائے اور عزت عطا فرمائے. لیکن پھر کہہ رہا ہوں تخمینی عمر ہے, تخمینی عمر ہے, یہ کوئی خصوصیت ہے. میں ابو داؤد شریف کا مطالعہ کر رہا تھا, حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مناقب اور فضائل کو دیکھ رہا تھا, پہلے کی بات ہے 6 مہینے, تو اچانک میری ایک حدیث پر نظر پڑی. حدیث کے اندر لفظ ہے حضرت عائشہ صدیقہ عتیقہ رفیقہ حیات پیغمبر جنت کی شہزادی اور بہشت کی ملکہ. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت بی بی فاطمہ کا نام لیتی ہے اور فرماتی ہیں فاطمہ کرم اللہ وجہہا, یہاں کرم اللہ وجہہا, اور حضرت فاطمہ کے نام کے ساتھ بی بی عائشہ فرماتی ہے فاطمہ کرم اللہ وجہہا, فاطمہ اللہ تیرے چہرے کو اور عزت عطا فرمائے. اور یہ خامن بی بی دونوں کی خصوصیت, خامن بی بی دونوں کی خصوصیت ہے, اللہ اللہ کہ دونوں کے ساتھ کرم اللہ لگتا, دونوں کے ساتھ کرم اللہ لگتا ہے. ایک عالم نے بڑی پیاری بات لکھی ہے کہ آل بیت کو اللہ نے کیا دیا, آل بیت کو رب نے فاقہ دیا اور فاقہ بخوشی برداشت کیا, اور اس فاقے کی اس فاقے کے بدلے میں وہ جو فاقہ دیا تھا اس فاقے کے بدلے کے اندر اس فاقے برداشت کرنے کا انعام جو اہل بیت کو ملا وہ یہ ملا کہ اللہ رب العزت نے ان کو درود پاک کے اندر رکھا. اب جہاں نبی پاک علیہ السلام پر درود پڑھا جائے گا تو اللہم صلی علی محمد وعلا, تو آل درمیان میں ہے. اب اس فاقے کا انعام رب نے دیا کہ تم نے میرے لیے یہ برداشت کر دیا, اور قیامت تک حضور کی امت کی زبان پر جہاں نبی پر درود ہوگا تمہارے اوپر بھی ہوگا, تمہارے اوپر بھی ہوگا. اللہ اللہ اللہ. حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا کی ابتدا سے اگر سیرت شروع کروں تو حضرت علی مرتضیٰ کے بارے میں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ نے, میں اپنے پاس سے بات نہیں کر رہا ہوں, اللہ کرے ہم ہمیشہ ہمیشہ موت تک اپنے اکابر کے نقش قدم پر رہے. ہاں جب ہم اکابر کے نقش قدم سے ہٹنے لگے تو اس سے پہلے خدایا ہماری موت آ جائے, اس سے پہلے ہماری موت آ جائے, اکابر کے راستے پر ہم چھوڑیں گے. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ دیوبندی بھی مانتے ہیں, بریلوی بھی مانتے ہیں, غیر مقلد بھی مانتے ہیں, سارے مانتے ہیں. شاہ صاحب کے فضائل میں انہوں نے فرمایا کہ حضرت علی مرتضیٰ کے فضائل میں فرمایا علی مرتضیٰ وہ شخصیت ہے جن کی ولادت کعبے کے اندر ہوئی. اور اب کچھ لوگ خارجی ذہن کے اس کو فضیلت تسلیم نہیں کرتے کہ کعبے کے اندر پیدا ہونا یہ کوئی فضیلت نہیں ہے, کعبے میں پیدا ہونا کوئی فضیلت نہیں ہے. اس وقت جتنے بھی دنیا میں عالم ہیں سارے عالموں کا علم اکٹھا کیا جائے, شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے علم کے اندر سارے پہ جائے. اتنا بڑا عالم تھا, اس نے فضائل کے اندر حضرت علی کے فضائل کے اندر یہ بات, ایک طبقہ توجہ بے انصافی نہیں ڈنڈی نہیں مارو, ایک طبقہ وہ ہے جو علی کی ولادت کعبے میں اس کو فضیلت نہیں مانتا, اور دوسرا وہ ہے جو شیخین کی تدفین روضہ پاک میں اس کی فضیلت نہیں مانتا. حضرت میاں میر رحمت اللہ تعالی علیہ لاہور کے ہیں, ان کے پاس ایک ذاکر آ گیا اور بیٹا نور جہان نے, یہ جہانگیر کی بیوی تھی نا نور جہان, اس نے ایک منگایا تھا وہ ذاکر ایران سے, تو کہا کہ وہاں ایک صوفی بزرگ رہتے ہیں اس کے پاس چلو. اس نے کہا عالم تو نہیں, اس نے کہا صوفیوں نے علم نہ کیا, مناظر تو نہیں, نہیں نہیں مناظر نہیں ہوتے سے, تو جا سلام کر. ذاکر چلا گیا, میاں میر رحمۃ اللہ کے پاس بیٹھ گیا, حضرت نے پوچھا کہاں سے آئے ہو, کون ہو, کیا نام ہے, کیا کرتے ہو؟ ایران سے آیا ہوں, یہ نام ہے اور میں اہل بیت کی تعریف کرتا ہوں. حضرت بی امیر رحمت اللہ علیہ دو زانو ہو کر بیٹھ گئے, فرمانے لگے میں سنی ہوں خارجی نہیں ہوں, تو اہل بیت کی تعریف کر میں سنوں گا, حسن حسین کی تعریف
تعریف کر میں سنوں گا. حضرت بیٹھ گئے میاں میر رحمت اللہ علیہ, اس نے تعریف شروع کر دی, کہنے لگا امام امام قطبۃ الانام سبسام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس مقام پر میدان کربلا میں دفن ہے, اس دفن سے چار چفیر 50 میل کے اندر جو بھی دفن ہو جائے گا قیامت والے دن وہ بخشا جائے گا. ذاکر نے یہ بات کی, حضرت نے فرمایا دوبارہ کہو, اس نے دوبارہ یہی لفظ کہے. حضرت نے فرمایا سے بارہ کہو, اس نے تیسری بار یہی لفظ کہے. تو حضرت نے پوچھ لیا ذاکر سے, یہ بتا کہ نواز رسول کے آس پاس 50 میل کے اندر دفن ہونے والے کی بخشش کیوں ہوتی ہے؟ تو اس نے کہا یہ نواز رسول ہے, اس کا یہ پڑوس ہے, اتنے ایریے کے اندر دفن ہونے والا بخشا جائے گا, اللہ بھی اس سے نہیں پوچھے گا. حضرت نے فرمایا نواسے کو یہ مقام کیوں ملا؟ اس نے کہا نانے کی وجہ سے. حضرت نے پوچھا جب نواسے کے پاس دفن ہونے والے کا یہ مقام ہے تو بتا جو نانے کے پہلو میں سوئے ہوئے ہیں ان کا کیا بنے گا؟ مزہ نہیں آیا تو. فرمایا نواسے کے ارد گرد 50 میل کے اندر جنت ملتی ہے تو بتا جو نانے کی بغل میں سوئے ہوئے ہیں ان کا کیا بنے گا؟ میں کسی مسئلہ کی بات نہیں کر رہا, کسی مذہب کی نہیں, کسی فرقے کی نہیں, کسی گروہ کی نہیں, میں انصاف کی بات کرتا ہوں. بتا ان کا کیا بنے گا؟ نہ جائے مانگن نہ پائے رفتن, کاٹو تو خون دے. نہ جائے مانگن نہ پائے رفتن, چپ بیٹھا ہے. واپس آ کے نون جان کو کہتے ہیں تم نے کہا تھا صوفی ہے, خدا کی قسم اتنا بڑا مناظر ہے, اس نے میرے اوپر سوال کیا, قیامت تک میرے پاس جواب, قیامت تک میرے پاس اس کا جواب. آہا, تو ایک طبقہ وہ ہے جو خانہ کعبہ کی ولادت کو کہتا ہے کوئی فضیلت نہیں. فضیلت ہے یا نہیں؟ فضیلت ہے, فضیلت ہے, فضیلت ہے. اچھا, دوسرا کہتا ہے کہ روزہ پاک میں دفن ہونے کی کوئی فضیلت نہیں. میں نے سنی ہے سب کی تقریر, وہاں پیدا ہونا فضیلت ہے, وہاں دفن ہونا فضیلت, وہاں کی ولادت فضیلت. اور حضرت حکیم ابن حسام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کعبے کے اندر پیدا ہوئے, مسلم شریف میں پیدا ہوئے, یہ بھی کعبے میں پیدا ہو. اگلی بات, اگلی بات, حضرت علی مرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مناقب میں لکھا ہوا ہے, توجہ سے سننا. جب علی پیدا ہوئے تو علی نے آنکھ نہیں کھولی, والدین پریشان ہیں, بچہ آنکھیں نہیں کھولتا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے, حضور نے جناب علی کو گودی میں رکھا اور ہاتھوں پہ اٹھایا تو جناب علی نے آنکھوں کو کھول دیا. حوالے کا میں ذمہ دار ہوں. جناب علی نے آنکھوں کو کھولا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لعاب دہنوں میں ڈالتے ہیں, تو یوں کہہ دیا جائے تو نہ مبالغہ ہوگا, نہ جھوٹ ہوگا, نہ غلط بیانی ہوگی کہ علی وہ ہے دنیا میں آ کر سب سے پہلی جس کی نظر پڑی ہے تو مصطفیٰ کے. علی وہ شخصیت ہے جس کے حلق کے نیچے سب سے پہلے اگر کوئی خوراک گئی ہے تو مصطفیٰ کا لعاب. اللہ اللہ, لعاب کیا. علی وہ ہے سابقون الاولون, سابقون الاولون, پہلے پہلے کلمہ پڑھنے والے, پہلے پہلے کلمہ پڑھنے والے. حضرت علی مرتضیٰ سے کسی نے پوچھا تجھے کس بات پر فخر ہے؟ فرمایا اس بات پر فخر ہے, فرمایا اس بات پر فخر ہے کہ سب سے پہلے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ با جماعت نماز جس انسان نے پڑھی ہے میں وہ علی ہوں. اور مقتدی کوئی نہیں تھا, نہیں کوئی نہیں تھا. کون کون؟ کہنے لگے حضور امام تھے, علی مقتدی تھا, اور ہم چھپ کر نماز پڑھ رہے تھے. مجھے اس بات پر فخر ہے کہ سب سے پہلے میں نے حضور کی اقتداء کے اندر نماز پڑھی. علی اس کے علاوہ بتاؤ. فرمایا قرآن پاک کی ایک آیت وہ ہے حضرت علی نے فرماتی ہے, حضرت علی فرماتے ہیں کہ پوری کائنات
کی پوری امت کے اندر اس آیت پر صرف میں نے عمل کیا. یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ اگر علی فرماتے ہیں اس آیت پر میں نے عمل کیا ہے, حضور کی امت میں سے نہ اس سے پہلے کسی نے کیا, آیت باقی ہے نہ بعد میں کوئی کر سکتا ہے. علی وہ کون سی آیت ہے؟ اللہ پاک نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا ناجیتم الرسول فقدموا بین یدی نجواکم صدقہ. ایمان والو توڑ جا کے بھی ایمان والو توڑ جائے دوسری منظر نہیں پڑی بڑھ گئی تو پھر خیر ہو جائے ہوں بھی خیر. نبوت کی خصوصیت, نبوت کی خصوصیت, فرمایا تم میں سے اللہ پاک نے مومنوں کو اعلان کیا یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو اذا ناجیتم الرسول جب تم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی مخفی بات کرنا چاہو, کوئی خفیہ بات کرنا چاہو, کوئی الگ میٹنگ کرنا چاہو تو میرے نبی سے میٹنگ نہیں کر سکتے ہو, یا اللہ کب کریں؟ فرمایا پہلے رب کے نام پر کچھ صدقہ کیا کرو بعد میں نبی سے خفیہ بات کیا کرو. یہ آیت آئی اللہ تعالی فرماتے ہیں میں اکیلا تھا اور کوئی نہیں تھا تو میں نے کہا میں اس آیت پر عمل کر لوں تو میں نے ایک اندھے بندے کو صدقہ دیا, پھر اللہ کے نبی کے ساتھ الگ جا کر بات کی, آیت پر جب عمل ہو گیا رب نے آیت کا حکم منسوخ کر دیا. فرمایا جب عمل ہو گیا, عمل ہو گیا تو اللہ نے آیت کا حکم منسوخ کر دیا. اب قرآن پاک کے اندر آیت موجود ہے حکم نہیں ہے, آیت موجود ہے اس پر حکم نہیں ہے, اس پر عمل نہیں ہے. تو حضرت علی فخر سے فرمایا کرتے تھے کہ یہ کام میں نے کیا ہے اور میرے علاوہ کسی نے نہیں. علی اور بتا فرمایا آقا علیہ الصلوۃ والسلام مجھے لے چلے یا رسول اللہ کہاں جا رہے؟ فرمایا کعبے کے اوپر جو بت پڑا ہے اس کو گرا دو. شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ مدارج النبوت کے اندر بڑی تفصیل کے ساتھ واقعہ لکھا ہے. شاہ صاحب نے ازالت الخفا کی چوتھی جلد کے اندر لکھا ہے, اوسط الرحابہ اور دیگر کتابوں کے اندر یہ واقعہ موجود ہے. حضرت علی مرتضیٰ فرماتے ہیں جب میں گیا وہاں حضور نے فرمایا بیٹھو, میں بیٹھا, حضور نے قدم رکھا, حضور نے فرمایا اٹھو, مجھ سے اٹھا نہ گیا, اٹھو اٹھا نہ گیا. علی نہیں اٹھ سکتے مجھے اٹھا کر, فرمایا نہیں. حضور نے فرمایا اچھا تو مجھے نہیں اٹھا سکتا تو میں تجھے اٹھاتا ہوں. یا صاحب شاہ صاحب نے بڑی پیاری بات فرمایا, توجہ, اونٹنی حلیمہ کی کمزور تھی کہ نہیں؟ یہ وضاحت میں کر رہا ہوں, اونٹنی کمزور تھی, قدم رکھا تو شاہ زور ہو گئی, کمزور تھی شاہ زور ہو گئی. جب نبوت کے قدم کی برکت یہ ہے کہ کمزور میں بھی طاقت آ سکتی ہے تو علی میں کیوں نہیں آئی؟ کوئی عاقل, کوئی مدبر, کوئی سمجھدار مجھے اس کا جواب دے کہ اونٹنی پر قدم رکھے جو کمزور تھی وہ شاہ زور بن گئی, اور جب علی کمزور تھے حضور نے قدم رکھا تو علی کے اندر طاقت کیوں نہیں آئی؟ شاہ صاحب جواب دے رہے, شاہ عبدالحق محدث دہلوی جواب دے رہے. فرمایا علی کے اندر طاقت اس واسطے نہیں آئی, علی کے اندر طاقت آتی تو علی نبی کو اٹھاتے, جب نبی کو اٹھاتے نبی بتوں کو گراتے, بتوں کو میرے نبی کا ہاتھ لگتا رب کو گوارا ہی نہیں ہے. رب کو یہ بات گوارا ہی نہیں تھی کہ بتوں تک میرے نبی کا ہاتھ جائے, اگر ہاتھ ان کو لگ جاتا وہ بابرکت ہو جاتے. اللہ چاہتے ہیں بت جس طرح منحوس ہیں منحوس رہے, نبی کے ہاتھ لگ کر ان کے اندر برکت نہ آ. بڑی وضاحت, بڑی پیاری بات ہے. حضرت علی نے کہا یا رسول اللہ میں نہیں اٹھا سکتا, اچھا پھر تم یہاں آ جاؤ. جب یہاں آئے حضور اٹھے, آقا علیہ السلام نے اٹھے, حضرت علی نے ہاتھ مارا, بت زمین پر
نہیں پہنچتا. جواب دے, جب تو حضور کے کندھوں پہ سوار ہوا تو تیرا ہاتھ بت تک, کعبے کی چھت تک کس طرح پہنچا؟ حضرت علی مرتضیٰ جواب دیتے ہیں, کیسی باتیں کرتی ہو, یہ تو بت تھا, جب میرے آقا نے مجھے اٹھایا میں چاہتا تو آسمان کو بھی ہاتھ لگا سکتا. شاہ صاحب نے یہ بات لکھی. اب جو فتویٰ لگانا ہے شاہ ولی اللہ پر لگانا, میں ان کو کچھ نہیں آتی. ہاں کہہ سک میری نہ تو چلا جاوے کسی پاس چلی جاوے آخر پتہ نہیں کی کہہ گیا. اب جو بھی بات ہوگی شاہ صاحب کا الحمدللہ اپنے اکابر کے موقع پر ہم کہیں گے. فرمایا یہ تو بت تھا, یہ بلندی کیا تھی, یہ بلندی کیا تھی؟ اس وقت میں اتنا اونچا ہو گیا تھا کہ اگر میں چاہتا تو آسمان کو بھی ہاتھ, میں وہاں بھی ہاتھ لگا سکتا. حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ السابقون الاولون, پہلے پہلے مسلمان, اور پہلے جو مسلمان ہے اس کی فضیلت کیا ہے؟ ایک شخص صحابی سے گناہ ہو گیا, حضور علیہ السلام نے فرمایا اسے سنگسار کرو, اسے سنگسار کرو, اور وہ خود آ گیا. تہنی یا رسول اللہ, اللہ کے حبیب مجھے پاک کرو. حضور نے فرمایا فیما اتحرو کا, کس چیز میں پاک کروں یا اللہ, یہ گناہ ہو گیا. حضور نے فرمایا اسے باندھو اور مارو. اس کو باندھا گیا اور اس کو پتھر مارے جائے, اور ایک پتھر اس شخص کو لگا, اس کے سر کا خون نکلا دھاری, اور حضرت خالد بن ولید کے کپڑوں پر پڑ گئی. نبی پاک علیہ السلام کے پاس حضرت خالد بن ولید پہنچے اور اس شخص کو برا بھلا کہنے لگے. حضور علیہ السلام نے فرمایا خالد زبان کو بند کر, خالد اپنی زبان کو روک, خالد اس کو برا بھلا مت کہ, خالد اس کو برا بھلا مت کہ. اس کی دو وجہ یاد سنا کیوں؟ فرمایا جس طرح اس نے توبہ کی, جس طرح اس نے توبہ کی ہے, جس طرح اس نے توبہ کی ہے, اس توبہ کو اگر پورے مدینے پر تقسیم کیا جائے تو سب کے گناہ معاف ہو جائے. اور دوسری وجہ کہ یہ ان لوگوں میں سے ہے جنہوں نے سب سے پہلے محمد کا کلمہ پڑھا تھا, یہ پہلے پہلے لوگوں میں سے ہے, اس واسطے اس کو کچھ نہ کہو. معلومات ہے جنہوں نے پہلے کلمہ پڑھا تھا ان کی حیثیت کچھ اور ہے, ان کا مقام کچھ اور ہے, ان کا مرتبہ کچھ اور ہے, ان کے مناقب کچھ اور ہے, ان کے فضائل کچھ اور ہے, ان کے خصائل کچھ اور ہے, ان کے خصائص کچھ اور ہے. ان پہلوں میں سے حضرت علی مرتضیٰ بھی اللہ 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 مدینے کی ملاقات ہو. رات تقریب کر کے آیا ہوں, رات بھی جاگا ہوں, دن کو بھی آ رہا ہوں, اگر توجہ سے بیٹھو. مدینے میں ملاقات ہو, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے تشریف لائے. جب ہجرت کر کے تشریف لائے, ملاقات کا معنی بھائی بھائی منانا, مواخات اخن سے اخن اخوت, مواخات بھائی بھائی بنانا. حضور نے فرمایا فلا فلا کا بھائی, فلا فلا کا بھائی, بھائی بنتے گئے. یہ جو مواخات تھی ابتدائی اسلام میں, اس مواخات کے ساتھ میراث کا ترکہ بھی تقسیم ہوا. یعنی جو نبی پاک علیہ السلام نے بھائی بھائی بنائے تھے, اگر ایک فوت ہو جاتا تو دوسرا اس کے ترکے کا وارث ہوتا تھا. یہ ابتدائی اسلام کی بات کروں, آپ نے اب نہیں, بعض علاقوں کے اندر رواج ہے لوگ اپنی پگڑیاں بٹا لے, اگر تو میری کر لا میں تیری کر لوں, آج تو بات تو میں بھائی ہوں. بے شک بھائی بن گئے لیکن ترکے کے اندر شریک نہیں ہو. ایک شخص کا بیٹا پیدا نہیں ہوتا, دوسرے بھائی کا بیٹا پیدا ہو, وہ دے دیتا بھائی یا تو لے, وہ اس کو پال لیتا. اس کو کہتے ہیں متمنا, منہ بولا بیٹا, متمنا. یہ متمنا بیٹا اس باپ کا ترکے کے بعد ترکے کا وارث نہیں ہو, اس کی میراث کا حقدار نہیں. بے شک اس نے پالی, بیٹی آپ نے پالی, لیکن یہ جو منہ بولی بیٹی ہے, یہ متمنا بیٹی ہے, یہ اس کے ترکے کی حقدار نہیں ہوگی. تو اس وقت نبی پاک علیہ السلام مواخات فرمائے, فرمایا وہ اس کا بھائی, وہ اس کا بھائی, وہ اس کا بھائی, وہ اس کا بھائی, وہ اس کا بھائی. بھائی بنتے گئے, بنتے گئے, بنتے گئے. حضرت علی مرتضیٰ دیکھ رہے, نبی پاک علیہ السلام نے میرا جوڑا کسی کے ساتھ نہیں ملایا, مجھے کسی کا بھائی اور کسی کو میرا بھائی نہیں بنایا. آخر بول پڑے یا رسول اللہ میں اکیلا رہ گیا ہوں. حضور نے فرمایا تو میرا بھائی ہے علی, تو میرا بھائی ہے علی, تو میرا بھائی ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام
سیدھے حد پہ پہنچ گئے. علی احرام باندھنے لگے. ایک شخص نے پوچھا علی نیت کس کی حد کی کر رہے ہیں؟ ایک حج قران ہوتا ہے, ایک حج تمتع ہوتا ہے, ایک حج افراد ہوتا ہے. تم کس حد کی نیت کر رہے ہو؟ حج قران کی کر رہے ہو, افراد کی کر رہے ہو, تمتع کی کر رہے ہو؟ علی کون سی نیت کر رہے ہو؟ حضرت علی آگے سے فرماتے ہیں مشکات کے اندر حدیث آئی, فرمایا میں اس کی نیت کرتا ہوں جس کی نیت میرے مصطفیٰ نے فرمایا, اس کے علاوہ کوئی نیت میری وہی نیت ہے جو میرے حبیب کی نیت ہے. واپس تشریف لا, حج کا مقام کے خم پر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ٹھہر گئے. حضرت علی کو پکڑا, حضرت علی کے ہاتھ کو پکڑا اور ہاتھ کو بلند کیا. اہل سنت کی کتابوں کے اندر یہ حدیث موجود, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لوگوں سنو, من کنت مولاہ فعلی المولا, جس کا میں دوست ہوں میرا علی بھی اسی کا. من کنت مولاہ, من کنت مولاہ فعلی المولا. 26 معنی ہیں مولا, کتنے کتنے ہیں؟ لیکن خلیفہ بلا فصل کسی ایک معنی, مولا کا معنی خلیفہ بلا فصل نہیں ہے. تسی ساڈے نام دے نال کی لکھ دیو اشتہار تے حضرت مولانا, حضرت مولانا تے کی معنی ہوندا کہ ساڈے مولوی صاحب خلیفہ بلا فصل؟ مولا دا لفظ تا تو جہاں مولا کا لفظ آ جائے اس کا معنی نعم المولا و نعم النصیر. نعم المولا اللہ پاک کے بعد, نعم المولا و نعم اللہ پاک بھی مولا, اللہ خلیفہ بلا فصل. خدا کس کا خلیفہ؟ اللہ کس کا خلیفہ؟ توجہ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کنت مولاہ فعلی المولا, جس کا میں پیارا ہوں میرا علی بھی اس کا پیارا. یہ بات کہہ کر آ کر صلی اللہ علیہ وسلم واپس ہوئے. توجہ, سب سے پہلے اس اعزاز پر جس شخصیت نے حضرت علی کو مبارک پیش کی ہے اس کا نام حضرت فاروق عظم مشکات کے انسان. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فاروق اعظم کیا فرماتا ہے؟ حنی جن رہا شبن ابی طالب, ابو طالب دیا پترا مبارک علی, حنی جن رہا شبن ابی طالب, حنی جن رہا شبن ابی طالب ابن ابی طالب کے بیٹے, آپ کو مبارک ہو. حضرت علی سے پوچھا گیا اور کس بات پر خوش ہو؟ اور فرمایا حضور نے مجھے مولا بنا دیا, مجھے مولا بنا دیا. علی اور کس بات پر خوش ہو؟ فرمایا جب میرے نکاح کی بات تھی حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ کے رشتے کے لیے پیغام نکاح حضرت صدیق اکبر نے بھی بھیجا مجھے مل جائے, حضرت فاروق اعظم نے بھی بھیجا مجھے مل جائے, لیکن تقوینی عمل تھا. رب تعالیٰ نے فرمایا, حضور علیہ السلام فرماتے ہیں پیغام نکاح اور بھی آ رہے ہیں لیکن جبریل آیا بیٹھا ہے. یا رسول اللہ کیا کہتا ہے؟ جبریل کہہ رہا ہے کہ رب کہتا ہے فاطمہ علی کو دے دا. اللہ پاک فرما رہے ہیں فاطمہ علی کو دے دو. یہاں خارجی ایک سوال کرتے ہیں, میں خارجیوں کے سوال کا جواب دوں. خارجی کہتے ہیں ساری زندگی حضرت علی نے جناب فاطمہ کو ستایا. علی اعوذ باللہ, حضرت علی نے بی بی فاطمہ کو ستایا. میں نے کہا اگر ستانا ہوتا تو اس کو بھی نہیں پتا تھا جو پیغام بول, اللہ کو پتا نہیں تھا, اللہ کو علم نہیں تھا کہ اس نے ستانا ہے, میں فاطمہ اس کے گھر میں کون دلواؤں؟ اللہ نے پیغام بھیجا, اللہ نے پیغام بھیجا. اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صلح نامہ لکھنا چاہتے ہیں, فرمایا علی کو بلاؤ. حضرت علی آ گئے, علی صلح نامہ لکھو. حضرت علی آغاز کرتے ہیں بخاری, حضرت علی آغاز کرتے ہیں من جانب, یہ من جانب لفظ نہیں ہوتا, کی ہوتا بھائی؟ من سے کی طرف سے, من کے اوپر من جانب, من جانب من جانب, من جانب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ کہتے ہیں یہ بیٹا یہ رسول اللہ کا نام ہے, ہمیں یہ بتا. حضور علیہ السلام نے فرمایا علی بیٹا محمد رسول اللہ بیٹا دیا. حضرت علی کا جواب سنا,
حضرت علی عرض کر تو یا رسول اللہ والله لا امر کا میں نو رب دی قسم جڑے حق نال لکھیا ہے ان میں مٹا نہیں سکتا نا تہاڈا آرڈر بے شک تہاڈا میں نہیں مٹا اے لاڈ دے انکار اے لاڈ دے انکار نے بھائی لاڈ دے انکار یہ لاڈ دے انکار ان کا کوئی حق نہیں فرمایا میں نہیں مٹا سکتا حضور علیہ السلام نے اپنا نام محمد رسول اللہ محمد کے ساتھ جو رسول اللہ کا خود مٹایا حضور علیہ السلام نے فرمایا علی جا فلا جگہ پر ایک بندے نے زنا کیا ہے اس کو قتل کر علی کے ہاتھ میں تلوار ہے بندے کو تلاش کر رہے جب دیکھا تو ایک کنویں کے کنارے پر بیٹھا وہ جس کو مارنا تھا کنویں کے کنارے پر بیٹھا ہوا اور کنویں کے کنارے پر حضرت علی فرماتے میں نے چاہا اگر اس کو تلوار مارتا ہوں تو یہ کنویں میں جا گرے اور پھر اس کو نکالنا مشکل ہو فرمایا تلوار کو رکھا پیچھے اور وہ اس کے گلے سے یہاں ہاتھ ڈالا اور میں نے اس کو پیچھے سے کھینچ جب کھینچا تو اس کا تہبند کھل گیا جب تہبند کھلا تو وہ ننگا ہو میری نظر پڑ گئی فرمایا وہ تو تھا خوش رہا حضرت علی فرماتے میں نے دیکھا وہ تو زنا کے قابل ہی نہیں تھا وہ اس کام کے قابل چپ ہو گیا میں گھر چلا گیا حضور کو جا کر بتایا یا رسول اللہ وہ تو اس کام کے قابل ہی نہیں ہے یہ آپ کو کس نے خبر دے دی تو آپ نے قتل کیا یا نہیں حضرت علی فرماتے میں نے قتل نہیں کیا حضور نے فرمایا احسنت علی احسنت علی احسنت علی علی تو نے بڑا اچھا کیا علی تو نے بڑا اچھا کیا علی تو نے بڑا اچھا کیا کہ معاملے کی تحقیق کر لی ہے تو نے اس کو قتل نہیں کیا اس مقام پر میرے نبی پاک نے فرمایا اقزاہم علی میری امت کا سب سے بڑا قاضی اور جج میرا علی ہے کبھی سناؤں گا فیصلے وقت نہیں حضرت علی نے کہاں کہاں فیصلے حضور نے جب فرمایا نا اقزاہم علی تو ایک مقام پر حضرت صدیق اکبر فیصلہ کر چکے ہیں ایک مقام پر حضرت صدیق اکبر فائق المرتبہ ایک مقام پر فیصلہ کر چکے ہیں حضرت علی آ کر مشورہ دیتے ہیں یوں نہیں یوں کرنا ہے حضرت صدیق اکبر اپنا فیصلہ واپس لے صدیق کیوں لیتے ہو فرمایا حضرت فاروق اعظم اپنا فیصلہ واپس لے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ اپنا فیصلہ واپس لیتے ہیں اللہ اللہ فیصلہ واپس لے نبی اکرم بیٹھے دیوار کے نیچے جس طرح برسات کے موسم میں چکوک اور گاؤں دیہاتوں کے اندر کچی دیواریں ہوتی ہیں تو بارش کا موسم ہے دیوار کچی ہے اس کے نیچے بنیادیں ایسی ہیں ابھی گری ابھی گری گری کے گری حضرت علی اس کے سائے کے اندر بیٹھے حضرت علی سے ایک آدمی نے کہا علی دیوار گرنے والی ہے نیچے دب کے مر جاؤ گے اس کے نیچے آ جاؤ گے اٹھ جاؤ یہاں سے حضرت علی بیٹھے رہے پھر وہ گیا دیوار کے نیچے سے اٹھ جاؤ یہ گرنے والی ہے مر جاؤ گے حضرت علی فرماتے ہیں خدا کی قسم میں دیوار کے نیچے آ کر نہیں مروں گا علی اتنا یقین کس طرح فرمایا نہ دیوار میرے اوپر گرے گی میں نہ دیوار کے ساتھ مروں گا علی کس طرح یقین ہے فرمایا میرے آقا نے فرمایا تھا علی تو تلوار سے شہید ہوگا جب حضور نے فرمایا تھا علی تو تلوار سے شہید ہوگا تو یہ دیوار مجھے کس طرح مار سکتی ہے میرے نبی کا فرمان غلط کس طرح ہو سکتا ہے اگر یہ دیوار گر جائے تو پھر میرے آقا کی پیشی کوئی غلط ہو جائے حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلی بات فرمائی کہ تیرے بارے میں کتنے گروہ ہوں گے بھائی ایک محبت میں گمراہ اور ایک بغض میں جنہوں نے محبت میں گمراہی لی انہوں نے حضرت علی کو خدا بنا دیا مختار صفی کرسی پر بیٹھا کرسی پر بیٹھا ابو عبیدہ صفی کا بیٹا باپ اشرف مبشرہ میں سے ہے بیٹا نبوت کا دعویٰ کر بیٹا نبوت کا دعویٰ کر کرسی پر بیٹھا ہاں جی کہتے ہیں علی مرتضی نے یہ مجھے کرسی دی ہے وہ آسمان پر چڑھا مجھے یہ کرسی دے کر وہ آسمان پر چڑھ گئے اب میں ان کے بعد نبی ہوں وہ خدا تھے میں ان کے بعد نبی عقیدہ ٹھیک ہے غلط ہے عقیدہ ٹھیک ہے غلط ہے ساسا صفائی ہوتی ہے کچھ لوگ محبت میں گمراہ ہو گئے اور کچھ لوگ بغض میں گمراہ ہو گئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی کائنات میں دو بڑے بابا کائنات میں دو بڑے بدبخت یا رسول اللہ کون کون سے فرمایا پہلا سب سے بڑا بدبخت وہ ہے
جس نے سارے علیہ السلام کی اونٹنی کو قتل کیا، سارے علیہ السلام کی اونٹنی کو قتل کیا. یا رسول اللہ دوسرا، فرمایا دوسرا بدبخت وہ ہوگا جو تجھے دو پشیر. تیسری پشیر حضور علیہ السلام نے فرمایا علی تیری داڑھی خون سے رنگین ہو جائے، تیری داڑھی خون سے رنگین ہو جائے. حضرت علی مرتضیٰ سن لیتے ہیں بات، اچھا میری داڑھی خون سے رنگین ہوگی. جنگ نہروان، حضرت علی نے جو آخری اور تیسری جنگ لڑی، اس جنگ کا نام جنگ نہروان تھا. درود پاک پڑھو. جنگ نہروان خارجیوں کے ساتھ، یہ آخری اور تیسری جنگ نہروان کے بعد تین خارجی بیٹھ کر مشورہ کرتے. تین خارجی کہتے ہیں ہم میں سے ہر ایک بندہ ایک ایک شخص اپنے ذمے پر. تین نے مشورہ کیا کہ ہم نے تین بندوں کو قتل کر دیا. ایک کا نام تھا بلک، ایک نام تھا امر، ایک نام تھا عبد الرحمن بن ملجم. بلک نے کہا میں امیر معاویہ کو قتل کروں، رضی اللہ عنہ. عمر نے کہا مصر کے اندر حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں کے گورنر ہیں، میں ان کو قتل کروں. عبد الرحمن بن ملجم نے کہا میں علی کو قتل کروں، لعنت اللہ تعالیٰ عبد الرحمن بن ملجم پر لعنت. اس نے کہا میں علی کو قتل کروں گا. تینوں نے مشورہ کیا، ایک ہی وقت رکھا، ایک ہی وقت کہ صبح کی نماز میں ہر ایک کو پتا ہے کہ مسلمان صبح کو اٹھ کر مسجد کی طرف جاتا ہے، اور تینوں کو پتا ہے حضرت امیر معاویہ بھی مسجد جائیں گے، حضرت عمر بن عاص بھی مسجد جائیں گے، اور فرمایا علی بھی مسجد جائیں گے. اور کوئی طریقہ نہیں ہے جب صبح مسجد کی طرف نکلیں. اور یاد رکھنا اس دور کے اندر جو خلیفہ ہوتا تھا نماز با جماعت بھی وہی پڑھاتا تھا، اور جمعہ بھی وہی پڑھاتا تھا، اور جنازہ بھی وہی. اس وقت کا خلیفہ اس دور کا کونسلر، اس وقت کا خلیفہ اس دور کا ناظم، ناظم جمعہ بھی پڑھائے، ناظم جنازہ، ناظم وزیر جمعہ پڑھائے، جنازہ پڑھائے. یہ ناظمت وزیرہ تو پوچھو تو جنازہ آنا ہے، انہوں تک کوئی ڈبل نہیں ہوتی بچا. وہ کیڑا ملے کیا رحمان ملے، ہاں صحیح ہے کہ شیطان. اس کو کون بول رہا؟ میں نے اپنے مدرسے کے چھوٹے سے بچے کو کھڑا کیا، میں کوٹا پترا، وہ بالکل چھوٹا بچہ. میں نے کہا سنا کون بول رہا؟ اس کو لو اللہ سنائی، میں نے 100 روپیہ دیتا. یہ ادو جب رحمان ملک نو نہیں آئے، جب رحمان ملک کو نہیں آئے اس وقت اس بچے سے میں نے سنا، تو سنا بھائی. اس نے کون بول رہا سنا دی. میں نے کہا اس وزیر سے تو تم بھی اچھا ہے، تو جن کو کل اللہ نہیں آتی وہ ہمارے وزیر. اس وقت بادشاہ، اس وقت حاکم، اس وقت دور کا خلیفہ اور حاکم، ولی عہد جنازہ بھی پڑھا تھا، نماز اور جمعہ بھی پڑھا. اگر وہ نہ ہوتا تو پھر محلے کا امام پڑھا. ہماری قدوری کے اندر یہی لکھا ہو، شرح وقایہ کے اندر یہی لکھا ہو، کنز الدقائق کے اندر یہی لکھا ہو، ہدایہ کے اندر یہی لکھا ہو، ہماری فتاوی شامی کے اندر یہ لکھا ہو، فتاوی تاتار خانی کے اندر یہ لکھا ہو، ہمارے تمام فتاوی جات کے اندر یہ مسئلہ لکھا ہو. اب تینوں اپنے اپنے پھیل گئے علاقوں کے اندر. حضرت امیر معاویہ کو قتل کرنے کے لیے جو شخص گیا اس کا نام برق تھا، ناکام ہو گیا. حضرت عمر بن عاص کو مصر کے اندر جو قتل کرنے کے لیے گیا اس کا نام عمر تھا، ناکام ہو گیا. اور حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو قتل کرنے کے لیے آیا، قتل تو اس نے کر لیا لیکن پھر بھی ناکام ہو گیا. میں کامیاب کا لفظ اس کے لیے نہیں بولوں، کامیاب کا لفظ اس کے لیے استعمال نہیں کروں گا. حضرت علی کا قاتل ناکام یا کامیاب؟ ناکام. اور میرے پاس قرآن کی دلیل، میرے پاس قرآن پاک کی دلیل ہے. حابیل اور قابیل کا اختلاف ہو جاتا ہے، آدم علیہ السلام کے بیٹوں کا اختلاف ہوتا ہے، ابھی بات اختلاف ہوتا ہے. قابیل حابیل کو قتل کر دیتا ہے، قابیل حابیل کو قتل کر دیتا ہے. قرآن وہاں کیا کہتا ہے؟ فقاتلہ، فقاتلہ. قابیل نے قتل تو کر دیا، فاصبح من الخاسرین، لیکن کامیاب نہیں ہوا، پھر بھی ناکام ہوا. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قاتل ناکام، حضرت عثمان غنی کا قاتل ناکام، سیدنا امام حسین کا قاتل ناکام، حضرت علی کا قاتل. صبح تو گھر سے نکلتا ہے،
کسی کو متعین کرتا ہوں. تو جعد ابن حبیرہ رضی اللہ عنہ, یہ حضرت علی مرتضی شیر خدا کا بھانجا ہے, حضرت علی نے فرمایا اس کو بھیجو, یہ جا کر نماز پڑھا. اس نے جا کر صبح کی نماز پڑھائی, حضرت علی زخم سے نٹھان ہو گئے, صحابہ آگے اٹھا لیا. مغیرہ بن نوفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے شخص ہے جنہوں نے جناب علی مرتضی کو اٹھایا, اٹھا کر گھر لے گئے, قاتل کو پکڑا گیا, قاتل کو لایا گیا, حضرت علی کے سامنے بٹھایا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھتے ہیں, بتا عبد الرحمن بن ملجم میں نے تیرا نقصان کون سا, عبد الرحمن بتا میں نے تیرا نقصان کون سا کیا ہے, جو بتا میں نے دین کا نقصان کون سا کیا ہے. چوک فرمایا جس تلوار سے انہوں نے مجھے مارا ہے اس تلوار کسی پر کیا ہے. عبد الرحمن بن ملجم کہتا ہے اس تلوار کو ایک مہینے تک میں نے شہر کے ٹین کے اندر بھگو کے رکھا ہوا تھا تاکہ اس کے اوپر اچھی طرح زہر چڑھ جائے, اور جب میں آپ کو زخم کروں گا, میرا ارادہ یہ تھا جب تلوار سے وار کروں گا جہاں جہاں میری تلوار زخم کرے گی زخم کے اندر زہر کو بھی پہنچا دے گی تاکہ وہ زخم ٹھیک نہ ہو سکے, اس طرح میں تلوار کو بھگو کے رکھ لگایا ہوں اور میں نے آپ کے اوپر وار کیا ہے. حضرت علی مرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلاتے, حسن کہاں ہے, امام حسن آ گئے, حسین کہاں ہے, حسین آ گئے, عبداللہ ابن جعفر کہاں ہے, عبداللہ ابن جعفر آ گئے, محمد ابن حنفیہ حضرت علی کے حضرت فاطمہ کے علاوہ دوسری بیوی کے بیٹے, فرمایا محمد بن حنفیہ کہاں ہے, محمد بن حنفیہ آ گئے. یہ چاروں بیٹھ گئے, حسن بھی بیٹھ گئے, حسین بھی بیٹھ گئے, عبداللہ ابن جعفر بھی بیٹھ گئے اور محمد ابن حنفیہ بھی بیٹھ گئے. اللہ اللہ, ان اپنے بیٹوں کو بٹھا کر حضرت علی وصیت کر رہے ہیں قاتل کے متعلق, قاتل کے متعلق وصیت کر رہے ہیں. امام حسن حسین نے فرمایا ابا جی اس کو قتل کر دیا جائے, فرمایا ابھی تک تو میں مرا نہیں ہوں, یہ قتل کا جواز ہی نہیں ہے, اس کو مارنے کا آپ کے پاس کوئی جواز ہی نہیں, اگر میں زندہ رہا, توجہ کر, جناب علی مرتضی شیر خدا فرماتے ہیں اگر میں زندہ رہا تو جس طرح بہتر سمجھوں گا اس کے ساتھ کرا, اگر میں دنیا میں رہا تو جس طرح بہتر سمجھوں گا اسی طرح کروں گا. عجیب سا کالم لکھا ہوا اخبار میں آ گیا, عجیب علماء کا ہر دنیا سجن المومن و جنت القاف, یہ دنیا مسافر خانہ, دنیا پھر دنیا علماء آخ دن کے کوئی نہیں آخ دے, زرداری صاحب کا بیان آ گیا جو تو مسافر خانہ ہے تو مسافر نو تو روزہ ہی معاف ہے. اللہ تیرے تیرے دو اور فقیر پیدا کر دیتا دنیا برباد ہو گئی. دنیا مسافر خانہ ہے, جب مسافر خانہ ہے تو مسافر پر تو روزہ ہی کوئی نہیں ہے, جان چھڑانے کا کیسا طریقہ ہے. دوسرا آگے آدم علی صاحب ساری جو قربانی کوئی نہیں, پاکستان سارا مقروض ہے, اتنا قرضہ لے لیا پاکستان نے کہ ہر بندے پہ تقسیم کریے تو بہت سارا بن جاتا ہے, اس واسطے ساری اتنے قربانی نے قربانی بھی کہی روزہ بھی نماز بھی رکھا تھا, کہ دو ہی پڑھ لیے چاہیے. مسافر جو ہو اب وہ جنہیں کالم لکھ کے جواب دیتا اس نے کر کمال دیتا, اس نے کہا مسافر روزہ چھوڑ تو سکتا ہے لیکن پھر جب اپنے مقام پہ پہنچتا ہے تو اسے رکھنا پڑتا ہے. زرداری صاحب پھر روزے قیامت تجھے 50,000 سال کے دن کا روزہ رکھنا پڑے گا, اس نے بھی کمال کر دیا, وہ روزہ تجھے رکھنا پڑے گا. میں نے کہا قاتل کے متعلق جناب علی قاضی ہے نا, جس کو حضور قاضی بنا دے وہ غلط فیصلہ کر سکتا ہے؟ فرمایا اگر میں زندہ رہا تو جو چاہوں گا کروں گا, جو مناسب سمجھوں گا کروں گا, اگر دنیا سے چلا گیا دنیا مسافر خانہ ہے, اگر میں اس دنیا سے چلا گیا تو میرے بیٹو کی ساس سن بقضاء ان بدیانت تن تم نے اس کو قتل کرنا توجہ, لیکن وار ایک کرنا ہے میرے بیٹو, دوسرے وار کی تمہیں اجازت ہی نہیں ملے گی. ایک بار کرنا ہے پہلی وصیت, دوسری وصیت جب تک یہ جیل میں رہے اس کے ساتھ حسن سلوک کرو,
جب تک یہ کہ قاتل ہے قاتل قاتل اور قاتل کے بارے میں ایسے لفظ کہنے وہی کہہ سکتا ہے جس کا نفس خدا کے لیے قربان ہو چکا ہے. فرمایا اس کے ساتھ جیل میں اس نے سلوک کرنا کتنی وصیتیں بیٹوں کو. تیسری محمد بن حنفیہ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. یہ محمد بن حنفیہ حضرت حسین کا بھائی ہے, امام حسین کا بھائی حضرت کا بھائی ہے, لیکن دوسری امی سے اس کے ساتھ اس نے سلوک کرنا. ابا جی اور فرمایا قاتل زیست قرآن و سنت پر عمل. یہ چار وصیتیں جناب علی مرتضیٰ نے کی اور زبان پر قرآن پاک کی آیت تھی. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. جو ایک ذرے کے برابر خیر کرے گا وہ بھی دیکھ لے گا, جس نے شر کی وہ بھی دیکھ لے گا. بس یہ زبان پر لفظ تھے, زبان سے یہ لفظ ختم ہوئے, روح قفس سے انسری سے پرواز کر. جناب علی مرتضیٰ کی روح قفس سے انسری سے پرواز کر گئی اور روح نکل گئی. ایسے موقع پر جذبات میں کون سنتا ہے؟ امام حسن اور حسین پکار کر کہہ رہے ہیں. ہاں پانچویں نصیحت, پانچویں نصیحت حضرت علی مرتضیٰ فرماتے ہیں بیٹا اس کو قتل کر کے اس کی لاش کا مسئلہ نہیں کرنا, اس کی لاش کا مسئلہ نہیں کرنا. نیم تے رام ہے مسئلہ, مسئلے کا معنی ہوتا ہے کسی کو قتل کر کے اس کا حلیہ بگاڑ دیا, آنکھیں نکال دی جائے, ناک کاٹ دیا جائے, کان کاٹ دیے جائے, ہونٹ کاٹ دیے جائے, دانت اس کے توڑ دیے جائے, اس کا حلیہ بگاڑ دیا جائے. حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا فرماتے بیٹو اس کو قتل کر کے میرے قصاص کے اندر اس کی لاش کا مسئلہ نہیں کرنا. کیوں؟ میں نے امام ابن یاس سے سنا تھا کہ مسئلہ کتے کا بھی نہیں کرنا. یہ تو انسان ہے, اس کا مسئلہ نہیں کرنا. روح نکل گئی, کون سنتا ہے اپنی بات؟ لوگوں نے ایک دم حلہ بول دیا. عبد الرحمن ابن ملجم پر جیل کو توڑ کر نکال لیا, ابن ملجم کو لٹا دیا لوگوں نے, لٹا کر مان کر ایک طرف سے گھنڈا سے کے ساتھ کاٹنا شروع کر دیا. جس طرح کسی کے تکے بنائے جاتے ہیں اس طرح سے کاٹنا شروع کیا. کاٹتے چلے آئے, کاٹتے چلے آئے, کاٹتے چلے آئے. جب پورا بدن کٹ گیا تو ایک ٹوکری کے اندر پورے اس کے گوشت کو ڈال کر, عبد الرحمن ابن ملجم کے گوشت کو ڈال کر ایک ٹوکری کے اندر بند کر کے اوپر تیل ڈال کر آگ لگا دی. اس کا بدن سارا جل گیا, سارا خاکستر ہو گیا. لیکن ایک بات یاد رکھنا اس مقام پر, ایک بات یاد رکھنا, بعض لوگوں نے یہ بات مشہور کر رکھی ہے لیکن غلط ہے. غلط فہمی دور کر رہا ہوں, غلط فہمی دور کر رہا ہوں, غلط فہمی دور کر رہا ہوں. بعض لوگوں نے یہ بات غلط مشہور کر رکھی ہے کہ حضرت علی مرتضیٰ نے یہ بھی وصیت فرمائی تھی جب میں فوت ہو جاؤں تو میرے بدن کو غسل کفن دے کر ایک اونٹ پر باندھ دیا جائے اور رات کا وقت ہو اونٹ کو ہانک دیا جائے, جہاں رب کو منظور ہوگا میری لاش کو پہنچا دیا جائے گا. غلط غلط غلط, یہ حضور کی شریعت کے بھی خلاف ہے, عقل و دیانت کے بھی خلاف ہے. حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوت ہو گئے. جب فوت ہو روح قفس اسری سے پرواز کر گئی, اس وقت جنازہ امام حسن نے پڑھایا. حضرت علی کا جنازہ کس نے پڑھایا؟ چار تکبیروں کے ساتھ. کتنی تکبیریں ہیں بھائی؟ چار تکبیریں ہیں. تدفین کا معاملہ رات کو, خارجیوں کو زور تھا. امام حسین حضرت علی کا بیٹا زین العابدین, زین العابدین کا بیٹا امام زید, زید کا بیٹا امام یحیٰ. اس امام یحیٰ جو تھا نا, امام زید کو جب دفن کیا گیا تھا تو مخالفین نے قبر سے نکال کر ان کا گلا اتار دیا تھا اور دو سال تک ان کو لٹکائے رکھا تھا. دو سال کے بعد ان کی لاش کو اتار کر جلا دیا تھا اور پھر ان کی راہ کو بکھیر دیا تھا. اس زید کا بیٹا امام یحیٰ, یحیٰ کو قتل کر کے سولی پر لٹکا دیا گیا تھا. تو اہل بیت کا جب یہ حشر ہوتا تھا اس دور کے اندر تو امام حسن رضی اللہ تعالیٰ نے معاملے کو مفتی رکھا کہ کس مقام پر دفن کرنا ہے. حضرت علی مرتضیٰ کی تکفین کے بارے میں دو روایتیں تاریخ کے اندر آتی ہیں, میں دونوں بتا دیتا ہوں, دونوں بتا دیتا ہوں. پہلی روایت حضرت علی کی تدفین کے اندر آتی ہے, کوفہ دار العمارۃ کے دروازے پر جناب علی مرتضیٰ کو دفن کر دیا گیا. اور دوسری روایت کیا آئی, آج کل حضرت علی کا مزار کہاں ہے بھائی؟ نجف. کہاں ہے بھائی؟ اس وقت جو مزار ہے جناب علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, وہ مقام نجف ہے جہاں لوگ جاتے ہیں
بعضوں نے لکھا ہے کہ یہ مقام یہ مزار حضرت علی کا نہیں ہے, یہ حضرت مغیرہ بن شعبہ کا ہے, لیکن بعض مورخین اپنے ہمارے مولانا عبدالحق حقانی صاحب, مولانا عبدالشکور لکھنوی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہما, ہمارے اپنے بزرگوں میں سے ہمارے عقیدے اور نظریات کے بزرگ اپنی کتابوں کے اندر لکھ گئے کہ نجف کے اندر جس مقام پر لوگ جاتے ہیں اور جس کو حضرت علی کا مزار سمجھ رہے ہیں وہی حضرت علی کا مزار. ہم نے سچی محبت نصیب فرمائی,